बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ नासिर नकवी INN के साथ। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद पर जिन्होंने हक सच का रास्ता दिखाया। नाज़रीन किराम, आप सलामत रहें, अल्लाह ताला आपको सेहतमंद रखे, तंदुरुस्त रखे, आप खुश रहें। उम्मीद आप खुश होंगे, ठीक होंगे। हालात जैसे भी हों, इंसान को हालात गुजारने पड़ते हैं। महंगाई अपनी जगह, बाकी मामलात अपनी जगह, लेकिन छोटा मोटा काम चलता रहता है। आज मेरा मौजू यही है कि ये जो कल राना शमीम साहब जो साबिक़ चीफ जस्टिस हैं गिलगित बिल्तिस्तान के, उनका जो एक हल्फनामा आया, ये क्यों आया, कैसे आया, कहाँ से आया, और वो पिंडोरा पेपर्स जो थे वो तो रह गए पीछे। ये पिंडोरा बॉक्स कैसे खुल गया और ये क्यों खुल गया, इन सारी वजूहात को आप तक पहुंचाऊंगा और इसके सबूत के साथ पहुंचाऊंगा। पहले आपसे गुजारिश है कि आप INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटी का बटन दबाना ना भूलें, और अपनी कीमती राय का भी इजहार करें ताकि हमारा और आपका ये राब्ता जो है मुस्तकिल बुनियादों पर कायम रहे। नाज़रीन, अगर आप गौर करें तो पाकिस्तानी सियासत में जब भी कोई मुश्किल वक्त आता है किसी के लिए भी, तो कोई नया पिंडोरा बॉक्स खुल जाता है। कल मरियम नवाज की पेशी है, 2 दिन पहले ये काम हो गया। इससे पहले देखिए, मरियम नवाज जब नैब में आ रही थी तो कितना बड़ा हंगामा हुआ था, और वो आज तक वैसी का वैसी ख़त्म हो गया। और उससे पहले देखें, उसके बाद देखें, आगे पीछे देखें तो आपको बहुत से वाक़यात नज़र आएंगे। ये सज्जाद अली शाह के दौर में जब सुप्रीम कोर्ट जो है वो फैसले देने जा रही थी कोई, और इन्हें ख़तरा था मुस्लिम लीग नून को, बड़े फनकार लोग हैं ये, तो इन्होंने अदालत पर हमला कर दिया था कि फैसला न होने पाएगा, मसाइल बिगड़ गए थे, और फिर जिस नहज तक पहुँचे थे वो भी आपको पता है। ये कोई नई बात नहीं है। इसी तरह और देखो, वो अरशद मलिक वाला जो मसला है, वहाँ भी कुछ फैसले आने थे तो अरशद मलिक साहब की वीडियो आ गई थी। कौन सही कौन गलत, क्या है क्या नहीं, इससे मेरा कोई सरोकार नहीं। लेकिन मुस्लिम लीग नून की नायब सदर ये कहती है मेरे पास और बहुत सी वीडियो हैं। इसका क्या मतलब? इसका मतलब ये है कि प्लानिंग के साथ ये सारी कार्रवाई हो रही है। ये जो हल्फनामा आया है राना शमीम साहब का, जिसमें उन्होंने इल्ज़ाम लगाया है कि साबिक़ चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब, उनके बहुत से फैसलों से हमें भी इतराज़ हो सकता है, आपको भी इतराज़ होता है, हम लोग ज़रूरी मुत्तफ़िक हों। उन्होंने एक पानी का फैसला किया, वो पानी की कंपनियों के लिए फैसला करना था कि जो लोग बेच रहे हैं पानी पाकिस्तान की सरजमीन से निकाल के लोगों को महंगे दामों में बेच रहे हैं, उसमें मिनरल कितने हैं कितने नहीं हैं, वो जायज़ तरीके से बेचें नाजायज़ तरीके से, उस पर पैसे उन्होंने लगाए थे, टैक्स आयद किया था, तो वो पैसे दें अपनी हुकूमत को, अपनी सरजमीन को, अपने मुल्क को, अपनी रियासत को। लेकिन उनके साथ हुआ क्या कि वो जो घरों में लगी हुई है ना, प्राइवेट कॉलोनियों में जो मोटरें लगी हैं, वह आम 5 मरले के घर वाले या 3 मरले के घर वाले या 10 मरले के घर वाले, उनको भी उसका बिल आना शुरू हो गया। आप हैरान होंगे कि वासा उनको पानी सप्लाई नहीं करता, बिल सप्लाई करता, और वो बिल देते हैं, और अगर वो बिल ना दें तो बड़ा सख्त नोटिस आता है कि आपका जो सीवरेज सिस्टम उसे लॉक कर दिया जाएगा, यानी ब्लॉक कर देंगे, सारा पानी रोक देंगे, आपकी मशीन को सील कर देंगे, और जो तोड़ेगा वो फिर कानून की खिलाफ वर्जी होगी। सोचें, ठीक है, इससे मुझे आपको खिलाफ सबको हो सकता है, बड़े मामलात हैं, लेकिन आज जो बात है कि साकिब निसार साहब ने जो बात की कि जी उन्होंने कहा कि जी उन्हें दबाव डाला है, वो ये कहते हैं कि मुझे कहा कि ये है। साकिब निसार साहब कहते हैं कि वो तरक्की चाहते थे। राना शमीम साहब कहते हैं कि आज़ाद कश्मीर और गिलगित बिल्तिस्तान के जो सुप्रीम कोर्ट हैं वो डायरेक्ट जो है ना वो हुकूमत के ज़ेर असर होते हैं, उसका वज़ीर आज़म ने फैसला करना होता है, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उनको तरक्की नहीं दे सकता। ये बात सही है, लेकिन इसमें कोई ना कोई 2 नंबरी तो है, दाल में कुछ काला है। कि आप ये सोचें कि ये हल्फनामा जो है इतने दिन पहले क्यों नहीं आया, 3 साल हो गए उनको रिटायर हुए हुए, अब ये हल्फनामा क्यों आया? मेरे ज़रा ये कहते हैं कि अमेरिका में थे राना शमीम साहब, और राना शमीम साहब जो थे अमेरिका से निकले लंदन गए, लंदन में वहाँ मियाँ नवाज शरीफ साहब से मुलाकात हुई। कुछ लोग ये कह रहे हैं, कुछ ज़राए कह रहे हैं कि नहीं, मियाँ नवाज शरीफ साहब से डायरेक्ट मुलाकात नहीं हुई, उनके हवारियों से मुलाकात हुई, वहाँ ये सब कुछ हुआ। इसकी अटेस्टेशन जो है ओथ कमिश्नर की, वो पाकिस्तान की नहीं है, वो भी वहीं की है, और ओथ कमिश्नर भी वही है जिसने
اٹیسٹ کر کے میاں نواز شریف صاحب کا سرٹیفکیٹ بھجوایا تھا پاکستان کے، وہ سچ مچ بیمار ہیں اور زیر علاج ہیں. ایک ہی اوتھ کمشنر ہے، پاکستان کا اوتھ کمشنر بھی نہیں. آخر رانا شمیم صاحب کو ضرورت کیا پڑ گئی کہ لندن سے وہ ٹیسٹ کرا کے اس کو بھیجیں؟ وہ کاغذ کیوں انہوں نے بھیجے اور یہاں کس لیے بھیجے؟ اور 2 دن پہلے یہ ہنگامہ اس لیے کہ کل سماعت ہو رہی ہے مریم نواز کے مقدمات کی. اب وہی ثابت کرنا چاہ رہی ہیں. آج پنجاب اسمبلی میں ایک قرارداد بھی پیش کر دی گئی ہے کہ حلف نامے نے ثابت کر دیا کہ ثاقب نثار جانبدار تھے اور عدالتیں جو ہیں وہ اپنا کام صحیح نہیں کر رہی، لہٰذا اس پر غور کیا جائے. اس کو اس حلف نامے کے بیس پہ یعنی پنجاب اسمبلی میں یہ قرارداد جمع ہوئی ہے، اس پر ایکشن لیا جائے کہ یہ معاملات گڑبڑ ہیں، یعنی وہ سماعت ملتوی کی جائے. اور جو کارروائی ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ میاں محمد نواز شریف اور ان کی صاحبزادی مریم نواز بے قصور ہیں. یہ قرارداد میں کہا گیا ہے. ہمیں اس سے کوئی تعلق نہیں. ہمیں تو ہے کہ اس موقع پہ یہ حلف نامہ کیوں آیا. تو میں نے آپ کو بتا دیا کہ ہر بڑے واقعے کے پہلے کوئی نہ کوئی آتا ہے، اور یہ لوگ بڑے ماشاءاللہ کاریگر لوگ ہیں، سمجھدار لوگ ہیں، صنعت کار بھی ہیں، کاروباری بھی ہیں، سیاستدان بھی ہیں، اور برسر اقتدار بھی ایک حد تک بڑی دیر تک رہے ہیں. سب کچھ آپ کے سامنے. اور حکومت ہماری جو ہے، جس نے کہا کہ ہم لوٹ مار کا پیسہ نکلوائیں گے، وہ بھی اب تک ان سے پیسے کوئی نہیں نکلوا سکی، بلکہ وہ خود باہر چلے گئے، وہ خود نکل لیے. تو اب یہاں کیا ہوگا، کیسے ہوگا، کیوں ہوگا، کیا ضرورت کیا پڑ گئی. اب آج عدالت نے سماعت کی. اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو ہے وہ مطلب سپریم کورٹ ہائی کورٹ نے جو ہے اسلام آباد میں اطہر من اللہ نے از خود نوٹس لیا، اور انہوں نے نوٹس لے کے اس کا فیصلہ کیا. فیصلہ کیا کیا؟ انہیں جواب طلبی کی ہے. آج میر شکیل الرحمان صاحب وہاں آئے تو انہیں بڑے بادب طریقے سے ان سے بات کی کہ ہم آپ کو بلانا نہیں چاہتے تھے، لیکن افسوسناک بات یہ ہے کہ آپ نے ایک حلف نامے پہ لیڈ سٹوری چھاپ دی جب تک آپ نے پتہ بھی نہیں کیا کہ یہ حلف نامہ صحیح ہے کہ غلط ہے. دوسری صاحب تھے وہاں انصار عباسی صاحب، تو انہیں کہا میں جواب اس کا دے دوں. انہوں نے کہا آپ جواب نہ دیں، آپ بعد میں، آپ پالیسی میکر نہیں ہیں. تیسرا نوٹس جو ہوا وہ عامر غوری کو ہوا، جو دی نیوز کے مطلب ایڈیٹر ہیں، ہمارے دوست ہیں. ان کو بھی نوٹس جاری ہوا ہے، اور ان سے کہا کہ جواب طلبی کی، اور 26 تاریخ کو لوگوں کو دوبارہ بلایا کہ بتائیں کہ یہ کیا ہوا. ان بٹوین یہ سارے معاملات جو ہیں وہ چل رہے ہیں. اب یہ کیا معاملات ہیں، کیوں ہوا، کیسے لیڈ سٹوری چھپ گئی. لیکن سوشل میڈیا میں تو بہت کچھ ہو رہا ہے، لیکن اخبار تو بڑا ذمہ دار ہے، پوری دنیا میں ذمہ دار ہے. اخبار پرنٹ میڈیا کی ویلیو جو ہے آج بھی کم نہیں ہوئی، چاہے اس کی اشاعت کم ہو گئی لیکن اس کی ویلیو کم نہیں ہوئی پوری دنیا میں. تو ہمارے یہاں بھی ویسے ہی ہے. یہ انہیں نوٹس لیا گیا، خود نوٹس ہم لیا، اور انہوں نے یہ کہا کہ جناب انصار عباسی صاحب یہ کس انداز میں آپ نے چھاپ دیا، اس کی تحقیقاتی رپورٹنگ آپ کرتے ہیں، آپ بڑے سینئر آدمی ہیں، تو آپ یہ بھی تو جواب دیں کہ کس نے کیا، کیوں کیا، کیسے تھا. اب اس کا رزلٹ نکلے گا، لیکن لگ کیا رہا ہے؟ لگ یہ رہا ہے کہ کل جب سماعت کے لیے جائیں گی مریم نواز، آج وہ پہنچ گئی لاہور سے اسلام آباد چلی گئی، وہاں پہ مختلف لوگوں سے وہ میٹنگ کریں گے، پھر اس میں ایک منصوبہ بندی ہوگی، سب بندی ہوگی کہ کل کیا ہوگا. تو وہ بھی یقینی بات ہے وہ اس نوٹس کو وہاں پیش کریں گی اور کہیں گی. کیونکہ رانا شمیم صاحب کہتے ہیں کہ میں وقت پہ نوٹس پیش کروں. آج رانا شمیم صاحب خود نہیں آئے بیماری کی وجہ سے، ان کے صاحبزادے آئے اور انہوں نے کہا احمد حسن نے کہ جو والد صاحب کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے کیونکہ وہ سفر کر کے آئے ہیں، اس لیے میں حاضر ہوا ہوں، تو اگلے ٹائم میں وہ آ جائیں گے. وہ یہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے، اگر ثبوت ہے تو لائیں، ہم سابق چیف جسٹس کے خلاف بھی کام کریں گے. اطہر من اللہ کا یہ دعویٰ ہے کہ ہم ان کے خلاف بھی فیصلہ دیں گے، ہم ان کی بھی دیکھیں کیا ہوا کیا نہیں ہوا. لیکن یہ معاملات ایسے نہیں ہیں. یہ معاملات ایسے ہی ہیں کہ جیسے پینڈورا پیپرز کے بعد جو ایک دم سے مہنگائی کا مسئلہ آیا، دوسری چیزیں آئی ہوئی، تو پیپر جام ہو گئے. وہ اگلی حکومت میں نکلیں گے کہ یہ کیا ہوا. اور اسی طرح یہ معاملات بھی ختم کرنے کے لیے، دفن کرنے کے لیے، اس کو کہ کل کی سماج جو ہوگی اس کا کیا ہوگا، ساری چیز کو ڈسٹرب کرنے کے لیے یہ سلسلہ بھی سامنے آیا. اب دیکھیں موجودہ حکومت کہاں کہاں شکست کھا رہی ہے. لاہور میں کل بھی میں نے کہا تھا، آج بھی کہہ رہا ہوں، 133 میں وہ اپنا کیس لے کے گئے، ہائی کورٹ گئے تھے، ہائی کورٹ نے بھی ریجیکٹ کر دیا. یعنی آپ یہ سوچیں کہ حکومتی امیدوار ہو، پہلے الیکشن ٹریبونل سے ریجیکٹ نہیں، پہلے الیکشن کمیشن نے ریجیکٹ کیے، الیکشن ٹریبونل نے ریجیکٹ کیے، پہلی عدالت بنی اسے سننے سے انکار کیا، دوسری عدالت بنی اسے سننے سے انکار کیا، تیسری عدالت نے 2 رکنی عدالت نے سننے کے بعد فیصلہ محفوظ کیا، اور بعد میں
درخواست برخاست کر دی. اب وہ کہتے ہیں میں سپریم کورٹ جاؤں گا. بعد وہ بھی نہیں آ رہے ہیں. جمشید اقبال چیمہ صاحب کہہ رہے ہیں میں سپریم کورٹ جاؤں گا, آخر میں نے ٹکٹ لیا ہے پارٹی کا, اور پارٹی ہے اور میرے سارے لوگ ہیں, اور میں تو جیتنے والا امیدوار تھا. وہ جو بھی کہیں وہ بالکل صحیح ہے, لیکن وہ کون سا الیکشن میں حصہ لے سکیں گے؟ ابھی تو نہیں لگ رہا 5 دسمبر کو الیکشن ہوگا. یہ تھی آج کی اہم باتیں کہ سارا کچھ کیوں ہوا, یہ پنڈورا بس کیوں کھلا, اور اس کے ابھی بہت سے چیزیں سامنے آئیں گی رفتہ رفتہ جو آگے بات چلے گی. اللہ آپ کو سلامت رکھیں. آپ سے ایک ہی درخواست, INN کو سبسکرائب کریں, لائک کریں, گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں تاکہ ہمارا اور یہ رابطہ جو ہے مستقل ہو جائے, اور اپنی یہ رائے کا بھی اظہار ضرور کیجیے. آپ سلامت رہیں. اللہ نگہبان.